قتل کو لاچی دے احسان یاد مگر جڑے عمران کیتے نو پیتی اے پیر علی سلام
کنڈا ہلدا رہیا ہے پانی چلدا رہیا ہے بستر دی گرمی بہت خراب رہی گیا تے بند یارا جڑا رشت گیا اللہ دا نبی پتہ ہے اندر والا یغلو منی میرے قریبا اللہ دا نبی قریب تو ہو گیا پر اپنے آپ نو ادا لہجہ سنے ہوئے اور قریب بالکل قریب اللہ کا نبی قریب تو ہو گیا اندر والا آئی حبیب کیا حال ہے سفر کیسا گزرا ہے تکلیف تو نہیں ہوئی نہیں مارے میرا حبیب پتہ ہے تن کیوں سڑوائے ایک دم تک دیکھنا چاہ رہا ہوں تیری زیارت کرنی چاہ رہا ہوں دوسرا میرا حبیب میں تیرے نال سلاح کرنی ہے مشورہ میٹنگ کمپنی مالے کیا حکم ہے ذات راج اپنے حبیب نو کیڑی سلاح دتی ہے صاحب آئی ہے عرش تے پوری گل کر بلایا شرم میں سمجھا لوا تے شالا تسی نہیں سمجھ لو جڑا مالک کا کہے حبیب سانو اے گلا سوچنی پوندی ہے چونکہ ایسا تھی والے ہیں آ کے نہ شالا تسی نہیں سمجھ لو کون پیار ہے اللہ پیار ہے حبیب سانو اے گلا سوچنی چاہیے چونکہ ایسا تھی والے ہیں مینو تو گھر بار پیارا لگتا ہے کیا تینو کنہار پیارا لگتا ہے اللہ نے حبیب نے جواب کہنے چاہے ایک لفظ آنا پہ ور ور شوہر نواب نے پوری تو جو اللہ نے حبیب جواب کہنے چاہے ہر پیوچے شیشے دی طرح تیرے سامنے تیری کھوتے تو شروع ہو جائی اور چٹی ڈالی تے پہنچ گئی شہیدانی عدالت میں جانا پوری توجہ
جیویں نال پاسے نے مریم بھائی مریم اگے بات کیا دی ہے مریم نے مریم ہمیں نبی دی کیا بات ہے کیا بات مریم نے کیا دی ہے مریم نے مریم ہمیں نبی دی تھی تو ہاتھ لگا میں تو لگا چگنا دی میں دی مزمت بڑی سن دے فدا وچ بہ نکل رہے دے میں امید رکھتا زیارت مجمع ہے شام کی سن دے کافی فرق ہو گیا قوم ہٹ رہی ہن مقرر دی ہجر نہیں کر تم کر دے کوئی نہیں ہن ہن نہیں کر تو سب شام سن دے شیر کرنا چاہنا قیمت بنگڑی ہے تولے کولو رات بننی ہری لگی ہے رات گزر گئی صبح ہو گئی کدی نوکرانی بانی دائی کھانا دے بڑا آئی دیکھ لی ہے بی بی آج کوئی تہاڈا ماحول بدلے رہے نے بچے جیون تہاڈے فرمایا تو میرے نال گفتگو نہ کر ون تے میرے ماں تے پیو کو ساڈا کدی جاندی ہے بی بی ماں تے پیو کو کیا ہے حالانکہ تو آدھا حق بن رہا ہے چونکہ تو دھی ہے تو دور کے بعد فرمایا بنجر تو میرا بھی انکار کوئی نہیں لیکن میں تینے بنیا باہر غیر ہے میرا پردہ ہے میرا پردہ ہے یہ بھی پورا محل کا تیرا اپنا ہے پردہ کہنے کو ہے فرمایا محل جنا ہائی ہائی ہوں میں زہرا دی نو ماں تے پیو آ گیا ہے دیکھ لے ملکہ کیوں سدے اپنا کوئی سوال کرن تو پہلے تم سانو سارے سوال دا جواب دے اے تیرا محل بدلیا ہے تیری پہچانی چ نور دی لائٹ ہے تیرے کمرے دی خوشبو عجیب ہے نالے جڑے تے کپڑے پائے ہوئے نے ساڈے ملک دے نہیں اے پارچات اے زیورات اج تو ساتھ دیا بے نا بخت والی نہیں آ دیا سے میں دادی مریم کو سلے دی ہم نا ہاں سلے دی ہم اگر آپ دادی مریم آئیے ان لے نام ہے بطول آئی جنی بنت رسول آئی اچھا یہ جمعت والا جہاں میں نے اپنی نوح بڑھا رہا ہے تے فرمایا ہے تیرا نام ملکہ نہیں نرجس خاتون حجت کی ماں آئی ہے حجت حرام ہے جہاں حسین نوح بڑھا رہا ہے ان لے نام ہے دائی آئی جدا نا فضا او فضا دے حقی پیشت آئی او تے اسمی رباد آئی او دائی سین دے سامنے تشت کیتا ہے سین تو اسمی رباد آتا ہے ماں دا مونا حلا کیا دیئے میرے پاس اے بیت تا سائی جھومت گانی مدر میری ہے گنابی اے سوٹ میرا تے جنری Oh.
میں تو امین تھا تو اپ نے منگا تو تو اپ کو بھائی ہے انتظار پر من سنتی جگہ مندے
دی چوٹیاں چنیاں فرمایا نام جار پیشی آگا آگیا تا ہے بابا پیشیاں دین کو لیو دیا فرمایا میرا لال دین کو انہا دیا ہوں گیا کہ اندھا کوئی بارش ہو اچھا بے بارش کہہ دیا دوے پیو پتر حاکم نے بے بارش آئے کیوں سڑے رکھے دی کہنا لہا ہی نہیں دیکھا دن سے میں کن منیا کیا بات ہے بھئی کونے پہنچا لی کونے سمجھا لی آخری نے میں کن منیا کہنی مدینے والوان میرا مولا فرمید ہے اس گلتا فیصلہ میں نہیں کہا سکتا سلار کافلہ پور میں نا سلار کافلہ ہے میری پوپی اممہ او جن حکم دے سن پوپی اممہ کو لائے اممہ مبارک ہوئی کیوں عابد حسین واللہ ہے غازی واللہ ہے میرا اکبر واللہ ہے نہیں اممہ کہنا چھٹ گئے کہتا بی بی آتی نہ چھپ جانا تھا کہاں گیا ہے ظالم نواب تیرے جندان نال میرا مداج ہون ملے نجمہ کہتا چھپ گئے ہیں بی بی آتی نہ مقصد ہے وہ من گیا ہے کہ میں فاتحہ میں جد گئی ہوں سجاد وقت تیرے فاتحہ ہو من وہ شرطہ من رہے ہیں اللہ کیا یہ شرط ہے تیرا لال فہم محمد بشیر پتر جنرل نباری گجرہ والے آ رہے ہوں منو جتے پاہر بھی کس سجادہ فون وقت پہ آئے اما تمہیں مدینہ نہیں پڑھتا دا بشیر شام درستا کی میں باکے کو بی بی آدین نلوہ تیرا پہلو کے آیا بشیر باش کی آئی چھرکا ودا کرنا جنہ قریب تو گلے آئی منوے کیا نہیں پھرا میں نمرے کو سمجھ گیا شرابی کے دربار نہ آیا میں جانتی ہوں مومن اچھا نہ ہو کالے کپڑے کرا کے دیتے ہیں اللہ کا مقام ملے میں گھرا دی مجلس کرنی یہ دنیا میں سب کرنا ہے جو میں سہن کی سنت ہے پہلی پہلی ذات رہے بلا بھی زینب اما ہو کیا حکم ہے لٹ کر بلا کا مال واپس ملے شہدار سر ملے مت کنویں پہ پتر آئے ظالم میری کفی احمد حکم ہے فیل محمل بشیر پتر جنرل دبھار منظور ہے کالے کپڑے کرا کر دیتے ہیں اللہ کا مقام ملے میری اممہ آتی میں بھرا بھی رون ہے اللہ منظور ہے اور لٹ کر براد امار ملے میری زبان میں ہو گیا کہ اس ملہوں جواب دیتا ہے اللہ کہتی توانوں کوئی کسے ایک ملک نوٹے ہیں میں بھینہ دے پردے قربان کرا توانوں نوٹر والی فوجہ آئیں کائی نوٹر رہ کے کوئی لے گیا ہے کائی نوٹر رہ کے کوئی لے گیا جیلی نوٹر موجود ہے اور نوٹر دینا جیلی کوئی نہیں فرست بنا میں قیمت ادا کرنا جیلی قیمت ادا نام آیا ہے کوئی نبولا بیدو پیش آلے ہو سجاب تا خون بڑ پہ ہے خیرت سمندر دبان ٹوٹ گیا ہے اور وہ کیا دے قیمے بھر سے
ملن ملوکا دا سارے سر مل سن کہتی تیرے باپے دا سر نہیں ملتا کیوں آنا میں سنیا بہن تے برا دا بڑا پیار ہے موجہ منگنا کہنا کہتی تیرے پیو دے سانو صندوق وچ بند کرے سا صندوق نوں تالا مارے سا صندوق مکان چ رکھ سا مکان نوں تالا مارے سا تو وے چاہیے جے اس گھر باسا بہن بھرا نوں سدے بھرا بندے تے ملدا ہے مگر نہ رہ میرا مولا زندہ رہے اما بھرا دا سر نہیں ملدا دیوانے حسین نہ ملے میں مدینے نہیں ملنا شرط ملتا ہے لیکن کمینا موجہ بنتا ہے کیا تیرے بیاہ دے سارے صندوق وچ بند کرے تالا ملے صندوق مکان وچ رکھ مکان تالا تو ہے چابیاں جیب وچ گھن باسا تو بھرا نو سڈے سر آوی تے ملدا ہے مگر نہ نہیں بی بی آدی تے وعدہ کیتی جا رہا ہائے او میں کہنا تو وعدہ کیتی جا رہا اما ਵਿਆਹ ਤਾਲੇ ਚ ਬੰਦ ਹੋ ਗਿਆ ਤੁਸੀਂ ਆ ਦੁਬਾਰਾ ਕੀਤੀ ਆ ਵਿਆਹ ਪੁੱਤਰ ਦੀਆਂ ਖੂਨ ਲੁਦਾ ਅੱਖਾਂ ਚੁੱਕਿਆ ਦੀਏ ਤਾਲੇ ਨਵਾਵੇ ਬੰਦ ਕਰਾਵੇ ਆਜ਼ਮਾਵੇ ਇਹ ਤਾਂ ਹੁਸੈਨੇ ਹੱਕ ਕਰ ਸ਼ਾਮ ਟੁੱਟਦੀ ਆਵੇ ਤਾਲੇ ਨਵਾਵੇ ਇਹ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਹੁਸੈਨ ਹੈ ਵਾਹ ਵਾਹ چکر لائے چولی بتائیے
موسوم دي اولاد بے اولاد بہن دی جو دی حاضر نہیں لکھا سجدے تے کھبے روپیا دی نوکر دی بہن دی جو دی حاضر نہیں لکھا سجدے تے کھبے فاتح شاہ آباد دی اسے دی بہن دی جو دی حاضر نہیں لکھا سجدے تے کھبے پیڑی دے دا کیا ہے لاندا کے نو آواز آئی او کے ملیا ہے آ سکینہ آدھی بیبی میری ایک خواہش آئی ارمان